اس وقت ہمارے ہاتھ ہمارے سامنے جو شخصیات موجود ہیں, اللہ جانے آنے والے برس میں قوم کس کو دیکھ سکے گا نہیں دیکھ سکے گا. جو نسبتیں اللہ نے عطا فرمائی ہیں میرے پاس الفاظ نہیں, کہ ناقابلین علماء ربانی جین ان کی خدمات, ان کا مقام, ان کی نسبتوں کا تذکرہ کروں. میں یہ یقین سے کہتا ہوں کہ اللہ پاک نے ان بزرگوں کا تعلق جن لوگوں سے رکھا حسبی نسبی, میرا یقین ہے جب آئے کل من آیات اللہ, وہ اللہ کی ایسی واضح نشانیاں تھیں کہ ان کا انکار کرنا اپنے آپ کو برباد کرنے کا مقرر ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ, سید نفیس شاہ صاحب جو میرے ساتھ تشریف فرما ہے میرے لیے بہت بہت ہی لائق احترام ہے. ان کی نسبت حضرت شاہ عبد القادر قطب الارشاد نور اللہ قدوم کے ساتھ الحمدللہ خاجہ خاجغان حضرت مولانا خان محمد صاحب مدد اللہ العالی, اللہ ان کو عمر میں برکت عطا فرمائے, ان لوگوں کا سایہ تعدیر ہمارے سر پر اللہ قائم و دائم فرمائے, ان کے فضل و برکات کے اللہ پاک مستفید ہونے کی طرف. نقش بندی سلسلہ کے چشم و چراغ زیب سجادہ عالیہ خانقاہ سراجیہ, اور مجھے ان سے دوہری کے ہی نسبت ہے. وہ ٹوٹی پھوٹی کتابیں ابتدا میں اپنی تمام تر نالائقی کے باوجود مالا بدابر گستاخ سلاد گزشتہ گوستان کو جذبہ میں ان سے پڑھے, ان کی شفقت اور محبت میں شامل رہا. ان کے ساتھ حکیم الاسلام حضرت مولانا قاضی محمد طیب صاحب, سب کہیے نظر اللہ سرہ العظیم ربی رحمت اللہ علیہ کو میں نے دیکھا. اب قاری صاحب دو مرتبہ پاکستان کی زندگی میں تشریف لائے, تو ماں باپ کے رجحان کو ان کے انداز کو دیکھ کر آدمی کسی سے محبت کرتا ہے یا نفرت کرتا ہے. تو جس والحیت کے ساتھ ابا جی رحمت اللہ علیہ قاری صاحب کا استقبال کرتے ہیں, ان کا مطلب جو محبت عامل جذبات کا اظہار کرتے ہیں, وہ بس عجیب سلسلہ تھا, اس کو الفاظ بیان نہیں کر سکتے. ان کانوں سے سنا, ان آنکھوں سے ان دونوں بزرگوں کو دیکھا, اس حالت میں قاری صاحب تشریف لا رہے ہیں اور ابا جی رحمت اللہ نے کہ جیسے کوئی پھولا نہیں سماتا, یعنی وہ یہ کیفیت تھی کہ جب بھی تیری قربت میں امکان نظر آئے ہم خوش ہوئے اتنے کہ پریشان نظر آئے. قاری صاحب کو دیکھ کر ابا جی رحمت اللہ نے ننگے پاؤں سے ننگے سر باہر گلی میں آ گئے پرانے مکان میں, اور یہ الفاظ بار بار, کہ تو پائے ہو ماں چشمے, تو پائے ہو ماں چشمے, تو پائے ہو ماں چشمے, یہ فرماتی جاتی تھی. اور انہی الفاظ سے اس آدمی کی کیفیت کون بیان کرے گا ان کے دلی جذبات کو, ان کی خوشی کو. ان کے ساتھ لائق محتاج کوئی بھی نہیں, میں تو اپنی سعادت مندی کے لیے, میرے لیے آج کی رات یہ شب عید ہے, یہ میرے لیے شب عید ہے, میری زندگی کا سرمایہ. میں یقین سے کہتا ہوں کہ روز محشر یہ معیت اس یہ لمحات میرے اور آپ کے سب کے کام آئیں, ان شاء اللہ قبر میں بھی کام آئیں گے. جو اس دنیا میں ہمارے لیے نفع بخش ہیں, ہماری روحانیت کے اطمینان کا سبب ہیں, ہماری تمام تر قدیوں کو تاہیوں کو سلامتی اور راستے کی بدلاؤ ہونے کا یہ ذریعہ ہے, تو کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ اللہ پاک نے جن کو یہاں ہمارے اس انداز میں سرپرستی کے لیے بھیجا ہے, اس حالت میں ہمارے ساتھ رکھا ہے, تو روز محشر بھی قبر میں بھی اللہ پاک اسی معیت کے ساتھ اپنے فضل و کرم کے ساتھ ہمیں اٹھائے گا. اگر علامہ اندر شاہ کشمیری معمولی آدمی نہیں ہے, لوگ بدل گئے, مزاج بدل گئے, حالات بدل گئے. یہ وہ لوگ ہیں جیسے وہ ایک مثالی کہانی کسی نے سنائی کہ بونوں کی بستی میں ایک طویل رکاوٹ چلا گیا تو وہ دیکھ دیکھ کر حیران ہوتی تھی, کبھی اپنے کو دیکھ دیکھ کے ایسا بھی ہوتا. آج کے لوگوں کے لیے یہ سب لوگ طویل رکاوٹ ہیں, بالکل یہ آسمان رشت و ہدایت کے یہ وہ ستارے ہیں کہ اس دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی ان کی نورانیت اور روشنی مدھم نہ ہو, انشاءاللہ انشاءاللہ. علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ کے متعلق کسی نے ابا جی سے پوچھا, امیر شریعت سے پوچھا کہ حضرت شاہ صاحب کے متعلق آپ کی کیا رائے, میں بھائی رائے کیا پوچھتے ہو, میں تو یقین رکھتا ہوں, مجھے یوں لگتا ہے کہ جیسے صحابہ کا قافلہ جا رہا تھا اندر شاہ ان سے بچھڑ کر ہمارے پاس. اندر شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کی شخصیت اللہ پاک نے اس سرزمین پر خاص عنایت کی,
خاص کرم کا، ہر آدمی اپنے مقام پر بالکل منفرد جب کائے روزگار ہے۔ ختم نبوت کا مسئلہ، الحاد، صندقہ، مغربی فکر و نظر، جو متاثر لوگ، باصلاحیت لوگ، جو مسلمانوں کے لیے، دین والوں کے لیے بہت بڑی مصیبت بن سکتے تھے، اللہ پاک نے ان کی سے، ان کے علمی مقام سے، ان کی نظر سے ان کی دنیا بدل ڈالی۔ اقبال جیسا آدمی، خدا نہ خاصا کر دیں گے گمراہی کی راہ پر چل نکلتے تو کتنا بڑا طوفان کھڑا کر دیں گے۔ حضرت امجد شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ، سید سلیمان ندوی رحمت اللہ علیہ، حضرت امیر شریعت رحمت اللہ علیہ، ہاں ہاں اس میں چودھری افضل حق رحمت اللہ علیہ کا بھی حصہ ہے، اقبال کو گمراہی کے اس سمندر سے نکال کر اس کو وہ کیا کہ چشمہ صافی کا تیراک و تیراک بنانے میں ان لوگوں کی دعائیں بھی ہیں، ان کی نگاہیں بھی ہیں، ان کی توجہات بھی ہیں، ورنہ اقبال ایک ایسا طوفان بن جاتا کہ سنبھالے نہ سمجھتا۔ بندر شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کو معمولی شختی، ان کے فرزند ارجمند دل بند گرامی سید اندر شاہ صاحب، اللہ ان کی عمر میں برکت ڈالے، اللہ ان سب کو تاجر سلامت رکھے۔ آپ حضرات تشریف لے آئے، میں آپ سب کی طرف سے، اپنے اہل و عیال کی طرف سے، اپنے دوستوں کی طرف سے، اپنی جماعت کی طرف سے ان سب حضرات کا تہہ دل سے، دل کی اتھاہ گہرائیوں سے، اس گہرائی سے جہاں پھر نیچے کوئی گہرائی نہیں، وہاں سے لے کر آسمان کی بلندیوں تک میں ان کا شکر گزار ہوں۔ اللہ پاک ان کو جزائے خیر دے۔ اب صرف میں دو تین منٹ کے لیے ان کا وقت ضائع نہیں کرنا چاہتا، ڈکے ہوئے ہیں، مسلسل یہ بیان فرما رہے ہیں۔ اب بھی قاری صاحب بہت طویل بیان کر کے بڑی خوبصورت، بڑی اعلیٰ، بڑی بہترین، کامل دعا مانگ کر تشریف لائے ہیں۔ حضرت خواجہ صاحب معمر ہیں بہت سے مقامات سے، حضرت شاہ صاحب سب آپ کے سامنے ہیں، لیکن دیکھ لو ان کو، جی بھر کے دیکھ لو، ہاں وہ وہی بات ہے، پھر انتفاض دلے دوستان رہے نہ رہے، بس یہی ہے وہ لوگ کہ ان کے ساتھ جینا، انہیں کے ساتھ مرنا، یہی عہد باندھ لو کہ جس نقش قدم پر یہ چلتے آ رہے ہیں اللہ ہمیں بھی اسی راہ کا مشاہدہ کرا دے، ہماری